बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद जुनैद अलीम। नाज़रीन, अफ़गानिस्तान अब भारत के लिए अपनी सरज़मीन को इस्तेमाल नहीं होने देगा। और वो अफ़गानिस्तान जिसको पाकिस्तान की तरफ से नेटो फोर्सेस जाने के बाद हर प्लेटफॉर्म पे, चाहे वो अक़वाम मुत्तहिदा हो या कोई और प्लेटफॉर्म हो, जितने भी बैनुल-अक़वामी प्लेटफॉर्म्स थे उसके ऊपर अफ़गानिस्तान की हुकूमत को तस्लीम करने की बात की गई। उन्हें मुस्तहकम करने के लिए अपनी सिक्योरिटी को पाकिस्तान ने दाव पर लगाया। पाकिस्तान को ये गारंटी देने के लिए अफ़गानिस्तान तैयार तो नहीं है, लेकिन भारत को अलबत्ता उन्होंने यकीन दहानी ज़रूर करवा दी है 4 एम्बुलेंसेस के एवज़। और अब एक बार फिर से आप देखेंगे काबुल के अंदर भारत की एम्बेसी भी खुलने जा रही है। और इसके बावजूद कि अफ़गानिस्तान को अभी तक भारत ने एक खुद मुख्तार रियासत के तौर पर तस्लीम नहीं किया, लेकिन इसके बावजूद इस वक्त हम देख रहे हैं कि तालिबान की हुकूमत भारत की हिंदुत्वा सोच की हामिल एक ऐसी हुकूमत जो कि नरेंद्र मोदी के ज़रिए असर, वो नरेंद्र मोदी जो कि गुजरात का सबसे बड़ा कसाई है और कातिल है मुसलमानों का, कश्मीरियों का, उसकी गोद में जाके बैठी हुई है और उसके इशारों पर नाचता हुआ हम उसे अमली तौर पर देख रहे हैं। पाकिस्तान को बैठ के धमकाया जाना, भारत के अंदर पाकिस्तान के इक़दाम को एक गलती करार देना और फिर झूठ का राग अलापना कि हम मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं, इंतहाई कशीदा होती सूरत हाल की निशानदेही कर रहा है। आने वाले दिनों में बाज़ाहिर ये लग रहा है कि पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान हालात कशीदा होने जा रहे हैं और उसकी बुनियादी वजह अफ़गानिस्तान का भारत के हाथों खेलना है और उनके इशारों पर नाचना है। सिर्फ मामला यहाँ तक रुका नहीं है नाज़रीन, उनके अफ़गानिस्तान के क्रिकेट बोर्ड की तरफ से बहुत ही हैरानकुन और शर्मनाक कुछ ऐलानात भी सामने आए हैं कि आइंदा किसी इवेंट में अफ़गानिस्तान की टीम पाकिस्तान के मद्दे मुकाबिल नहीं खेलेगी। और उसी तरह जिस तरह से बीसीसीआई ने अपने खिलाड़ियों को इंस्ट्रक्शंस दी कि वो पाकिस्तानी खिलाड़ियों से हाथ नहीं मिलाएंगे, अब अफ़गानिस्तान के खिलाड़ी जिन्हें हमने क्रिकेट सिखाई, जिसे पाकिस्तान की तरफ से, पीसीबी की तरफ से हमेशा फैसिलिटेट किया जाता रहा, उन्हें क्रिकेट सिखाना, उंगली पकड़ के चलाना भी खेल के मैदान में पाकिस्तान ने सिखाया। और अब वो कहते हैं कि जी वो पाकिस्तान से उनके खिलाड़ी ऑफिशियली हाथ भी नहीं मिलाएंगे। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि किसकी ज़ुबान है, ये किसकी बोली है, ये किसकी आइडियोलॉजी है और किसकी इमा पे इस वक्त दंदना रहे हैं अफ़गानी। वो अफ़गानी जिन्हें 60 साल से ज़ायद पाकिस्तान ने वेलकम किया, उन्हें हॉस्पिटैलिटी की उनकी, उन्हें ना सिर्फ उनको यहाँ पे छत मैसर की, बल्कि उन्हें यहाँ पे तमाम तर वो वसाइल और हुकूक दिए जो किसी आम पाकिस्तानी को मैसर हैं। अपनी ज़मीनें, जायदादें, घर बार होने के बावजूद अफ़गानी आज पाकिस्तान को ना तो उसके साथ ताउन को तैयार हैं, ना पाकिस्तान के ख़िलाफ़ अपनी सरज़मीन को के इस्तेमाल को रोकने पर तैयार हैं, बल्कि वो सारी ज़ुबान इस्तेमाल कर रहे हैं या बोल रहे हैं भारत की। तो इससे मुतालिक कुछ अहम डेवलपमेंट्स आपके साथ शेयर करते हैं। अमीर मुत्तकी आपके इल्म में है कि भारत के अंदर मौजूद हैं और इस मौके पे क्या कुछ हुआ ये भी आपके साथ शेयर करेंगे। फिर आपको बताएंगे नाज़रीन कि मकबूजा कश्मीर में 2 लापता भारतीय फौजी थे, अब उनकी डेड बॉडीज मिली हैं। ये क्या मामला है, इसके साथ क्या हकायक जुड़े हुए हैं, ये भी आपके साथ शेयर करते हैं। उसके बाद फिर आपको बताएंगे कि क्या कर रहा है नॉर्थ कोरिया, क्योंकि नॉर्थ कोरिया ने 80वीं मिलिट्री परेड के मौके पे बहुत ही अपने हथियारों का, मिसाइल्स का जो एक अमली मुजाहरा किया है, जो नुमाइश की है, उसके अंदर वो ये कहते हैं कि उनके अब सबसे जदीद और ख़तरनाक जो हथियार हैं, जो मिसाइल हैं, वो पूरे अमेरिका को निशाना बनाने की सलाहियत रखते हैं। लेकिन बात यहाँ पर रुकती नहीं है। एक हम देख रहे हैं कि कशीदगी जो है अमेरिका और चाइना के दरमियान टैरिफ के मामले को लेकर वो मजीद तूल पकड़ रही है और डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से मजीद 100% टैरिफ ऐड करने का ऐलान किया है चाइना के ऊपर। इस खबर की तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे और फिर कुछ फॉलोअप है गजा का, गजा जंगबंदी को लेकर क्या तफसीलात सामने आ रही हैं, पहले मरहले में क्या कुछ हो चुका, क्या होना बाकी है और जंगबंदी माहिदों के बावजूद किस तरह से वायलेशंस की जा रही हैं, किस तरह से अमेरिकी सदर अब पीछे हट रहे हैं, अब उस गारंटर के तौर पे जिसके तौर पे उन्होंने कहा था कि वो गजा में अमन के क़याम को यकीनी बनाएंगे और गजा जंगबंदी के माहिदे को यकीनी बनाएंगे। खबरें ये भी हैं कि वो अब किसी और हमले की गारंटी लेने को तैयार नहीं है, क्योंकि नेतन्याहू की तरफ से एक बार फिर से सीज़ फायर की खिलाफ वर्जियाँ की जा रही हैं और हम देख रहे हैं कि अमन को तबाह करने के लिए मुसलसल नेतन्याहू और उसकी सिहोनी फोर्सेस कोशिशों में मसरूफ़ हैं। और साथ में जाते जाते आपको ये भी दिखाएंगे कि जनरल अनिल चौहान की तरफ से किस तरह से बॉलीवुड को फॉलो करते हुए एक फिल्म का डायलॉग बोला गया है। और हम तो बारहा कहते हैं कि भारत की जो फौज है वो बहुत ज़्यादा मुतासिर है बॉलीवुड से, क्योंकि वो जंगें भी जीतते हैं तो बॉलीवुड के मैदान में, क्योंकि अमली मैदान में तो उनके पास ये कैपेबिलिटीज़ नहीं है।
تو کیا کہنا تھا انیل چوہان کا، ان کی زبانی آپ کو سنواتے ہیں۔ تو ناظرین ایک ایک کر کے یہ تمام خبریں آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ بہت ہی شرمناک صورتحال ہے افغانستان کی طرف سے، کیونکہ پاکستان کی طرف سے جس وقت طالبان کی حکومت آئی ان کے ساتھ تعاون کیا گیا، ان کو ویلکم کیا گیا، اقوام متحدہ سمیت تمام پلیٹ فارمز پہ انہیں تسلیم کرنے کی باتیں کی گئیں، لیکن پاکستان کے اندر ناظرین صرف یہی معاملہ نہیں ہے، پاکستان کے اندر سے جو ڈالر کی اسمگلنگ ہے، پاکستان کے اندر سے جو لائف سٹاک کا وہاں پہ اسمگل ہونا ہے، پاکستان کے اندر سے اجناس کا وہاں پہ اسمگل ہونا ہے، اس کی وجہ سے پاکستان میں ایک نہیں متعدد 20 کرائسس کا پاکستان کو سامنا کرنا پڑا، لیکن پاکستان نے ہمیشہ تدبر کا، دور اندیشی کا مظاہرہ کرتے ہوئے چیزوں کو مذاکرات کے ذریعے سیٹل ڈاؤن کرنے کی کوشش کی ہے۔ وزیر خواجہ جو اسحاق ڈار صاحب ہیں ان کی طرف سے، وزیر دفاع خواجہ آصف کی طرف سے بارہا وہاں پہ جا کر مذاکرات کی کوشش کی گئی۔ جو پاکستان میں دہشت گردی ہوتی تھی، پاکستان کے بہادر جوانوں کو نشانہ بنایا جاتا رہا، اور پھر ٹی ٹی پی یہاں سے کارروائیاں کر کے پناہ لینے کے لیے جاتا تھا افغانستان۔ تو پاکستان کی بارہا کوششوں کا مثبت جواب نہ آنے کے بعد پاکستان نے بالآخر یہ سوچا کہ اب اسے خود ہی کارروائی کرنی پڑے گی، اس کا اندیا، اس کی وارننگ پاکستان نے دی، لیکن اس پر بھی کان نہیں دھرے گئے، تو جس کے بعد پاکستان نے کارروائی کی اور ٹی ٹی پی کے سربراہ نور ولی محسود کو ٹھکانے لگایا گیا، اسے پار لگایا گیا۔ لیکن اب یہ ہو رہا ہے کہ امیر متقی موجود ہیں 7 روز کے دورے پر بھارت میں، اور وہاں سے بیٹھ کر وہ پاکستان کو مشورہ دے رہے ہیں کہ پاکستان کو کیا کرنا چاہیے۔ سنیے ذرا ان کی گفتگو۔ جو ہمارے دور دراز علاقے ہیں وہاں پہ کچھ اٹک ہوا ہے، ہم اس کی مذمت کرتا ہے، اور ہم پاکستان حکومت کا یہ کام ایک بڑا غلطی سمجھتا ہے، اور اس سے مسائل حل نہیں ہو سکتا ہے۔ افغانستان کا تاریخ گواہ ہے کہ ایسے مسائل زور سے حل نہیں کیا سکتا ہے۔ تفاہم اور مذاکرات کا دروازہ ہم نے کھلا ہے، تفاہم ہونا چاہیے، اور جو مشکلات جس ممالک کے اندر ہے وہ اپنا مشکلات خود حل کرے۔ جب اللہ تعالیٰ نے 40 سال کے بعد افغانستان کو امن دیا، افغانستان کو ترقی نصیب کیا، اس وقت امید نہیں ہونا چاہیے۔ افغانستان بھی اس خطے کے ایک آزاد ملک ہے، جب وہ امن آیا ہے تو پھر لوگوں کو کیوں تکلیف ہے؟ یہ افغانستان کا لوگ بھی حقدار ہے، انسان ہے، مسلمان ہے، بشر ہے، تاکہ اسی 4 سالوں میں جو سہولیات آیا ہے، جو امن امان آیا ہے، جو ترقی آیا ہے، جو اقتصاد اور دوسرے شعبوں میں بہتری آیا ہے، اس کو اور بھی فروغ دینا چاہیے۔ افغانستان میں امن اور ترقی یہ سارے خطے کے خیر میں ہے۔ افغانستان آپ کو پتہ ہے کہ اس خطے میں وہ اتصال اور ٹرانزٹ اور اقتصاد کا ایک مرکز بن سکتا ہے۔ یہ جغرافیہ ایسا ہے کہ سنٹرل ایشیا اور جنوبی ایشیا کے درمیان یہ بہترین نزدیک راستہ ہے وصل کا، تو اسی فائدہ اٹھانا چاہیے، اس حالات کو خراب کرنا نہیں چاہیے۔ ہم جیسے ہندوستان کے ساتھ اچھا تعلقات چاہتا ہے، پاکستان کے ساتھ اچھا تعلقات چاہتا ہے، لیکن یہ تعلقات دونوں طرف سے ہو سکتا ہے، ایک طرف سے تو نہیں ہو سکتا ہے۔ اس لیے ہمارا خواہش یہ ہے کہ ایسے غلطی کو تکرار نہیں کرنا چاہیے۔ افغانوں کا حوصلے نہیں آزمایا، اس کو زیادہ چڑھنا اگر لوگ کرتا ہے تو وہ ایک بار انگریز سے پوچھے، پھر سویٹ یونین سے پوچھے، پھر امریکہ سے پوچھے، پھر ناٹو سے پوچھے، تاکہ وہ آپ کو تھوڑا سا سمجھائے کہ بھائی افغانستان کے ساتھ ایسا کھیل کرنا یہ اچھا نہیں ہے۔ افغانستان کا لوگ، افغانستان کا حکومت، افغانستان کا جو موجودہ سیاست ہے وہ متوازن سیاست ہے، وہ سلحانہ سیاست ہے، وہ برادری چاہتا ہے، ہم اقتصادی روابط چاہتا ہے، ہم ڈپلوماٹک روابط چاہتا ہے۔ جب ڈپلوماٹک روابط موجود ہے تو وہی راستوں سے مشکل حل کرنا چاہیے۔ ناظرین، پاکستان کی طرف سے کابل میں ہونے والی کارروائی کو ایک غلطی قرار دیا جا رہا ہے، مذاکرات کی بات کی جا رہی ہے کہ جو ہم تو مذاکرات کے لیے تیار ہیں، لیکن ان مذاکرات کا فائدہ کیا کہ جب آپ اس پہ عمل درآمد نہیں کر سکتے۔ آپ بھارت کو تو یہ گارنٹی دے سکتے ہیں، بھارت کو تو یہ شورٹی دے سکتے ہیں کہ بھارت کے خلاف افغانستان کی سرزمین استعمال نہیں ہوگی، تو یہی مطالبہ تو پاکستان بھی آپ سے کر رہا ہے، جس کی سرحدیں آپ سے جڑی ہوئی ہیں 2500 سے زائد کلومیٹر پر مبنی۔ آپ انہیں یہ گارنٹی آج تک نہیں دے سکے۔ اپنے برادر اسلامی ملک کو یہ گارنٹی دینے کی بجائے آپ گجرات کے کسائی کو، بھاجپا سرکار کو، ہندوتوا نظریے کی حامل اس مودی سرکار کو آپ یہ گارنٹی دے رہے ہیں کہ آپ افغانستان کی سرزمین بھارت کے خلاف استعمال نہیں ہونے دیں گے، لیکن افغانستان کی سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال ہوتی آئی ہے، اور وہ آپ کہہ رہے ہیں کہ آئندہ بھی ہوتی رہے گی، اس میں آپ کا کنٹرول نہیں ہے۔ تو انتہائی شرمناک یہ بیان ہے، اور یہ شرمناک تمام تر پالیسی ہے طالبان کی، جو کہ ان کے اپنے گلے پڑے گی، لیکن ابھی تک یہ حالات مزید کشیدہ ہوتے دکھائی دے رہے ہیں۔ ساتھ میں بھارت کے اندر میں کچھ یہ بھی سوالات اٹھ رہے ہیں کہ جی کیا بھارتی حکومت طالبان کو تسلیم کرنے جا رہی ہے، کیونکہ جو ہم نے وہاں پہ پریس کے نمائندے دیکھے وہ بھی سارے مرد حضرات تھے، کسی خاتون کو آنے کی اجازت نہیں دی گئی۔ اس کے اوپر بڑا شدید بیک لیش آ رہا ہے۔ دیوبند کے مرکز پہ وہاں پر پہنچے ہیں یو پی کے اندر امیر متقی، وہاں پہ ان کو پرتپاک استقبال ہوا، بڑی آوبھگت ہوئی ہے، اور اس وقت پینگے محبت کی بڑھانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ گودی میڈیا رپورٹ کر رہا ہے کہ جی بھارت اس موقع پہ 4 ایمبولینسز دے رہا ہے افغانستان کو، پاکستان کی طرف سے دیکھیے کہ ان کے اوپر بم برسائے جا رہے ہیں۔ تو یہ پروپیگنڈا، یہ جھوٹ، یہ نفرت کی سیاست جس میں مودی سرکار کا کوئی ثانی نہیں ہے، اب افغانستان ان کے ہاتھوں کھیلنے جا رہا ہے اور اپنے عوام کا مزید نقصان کرنے جا رہا ہے، اس خطے کا نقصان کرنے جا رہا ہے، جو کہ بہت ہی تشویشناک بات ہے۔ اچھا ناظرین، آگے بڑھتے ہیں اور کچھ آپ کو خبر دیتے ہیں
जिसमें आपको याद होगा कि ख्वाजा आसिफ साहब की तरफ से वार्निंग्स दी गई हैं और वो ये कह रहे हैं कि अब लगता यह है कि वो मई में मार पड़ने वाली जो शिकस्त थी, जो खमियाजा भुगतना पड़ा भारत को पाकिस्तान से छेड़छाड़ का, अब उसको बैलेंस करने के लिए अफगानिस्तान का इस्तेमाल किया जा रहा है। इस चीज़ से उन्होंने वार्न कर दिया है। क्या कहना था ख्वाजा आसिफ का, ज़रा सुनिए। एक तो शाजिब खानज़ादा के प्रोग्राम में जूनियर्स पर उन्होंने गुफ्तगू की और साथ में उन्होंने कहा कि मुज़ाकरात की बात से किसी को इनकार नहीं है, मुज़ाकरात से कोई हल निकल भी आए तो इसकी ज़मानत कौन देगा। और नाज़रीन, इस मौके पर उनका कहना था कि अफगान हुकूमत को कायल करने की कोशिश की गई है, दहशतगर्दों की पनागाहें ना बनने दें। अफगान हुकूमत का कहना है कि इतने पैसे दें कि हम उन्हें दूसरी जगह बसा सकें। बेसिकली 10 अरब की डिमांड की गई थी अफगानिस्तान की तरफ से कि जी आप हमें 10 अरब दे दें ताकि इन तालिबान को हम कहीं अलहदा जगह पे किसी और शहर में आबाद कर दें। लेकिन पाकिस्तान को इस चीज़ की कोई गारंटी नहीं दी गई कि अगर आप ये इकदाम कर देते हैं, 10 अरब दे भी देते हैं, तो उसके बाद ये कार्रवाइयाँ रुक जाएंगी। जिसके बाद पाकिस्तान की तरफ से ये जो एग्रीमेंट था वो उसे मुकम्मल नहीं किया गया था और पाकिस्तान की तरफ से बारहा कहा गया कि भाई यहाँ पे कार्रवाइयाँ होती हैं, यहाँ पे पहाड़ी फोर्सेस को मारा जाता है, शहीद किया जाता है और फिर ये पनाह लेने के लिए आपके मुल्क में आते हैं, तो इस सिलसिले को रोका जाए, इस पे कान नहीं धरे गए। अल्टीमेटली पाकिस्तान ने वाजे कर दिया है। गुज़श्ता रोज़ भी अहमद शरीफ साहब DGISPR की तरफ से अपनी न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में बता दिया गया है कि जी अब या आइंदा कोई भी कार्रवाई होगी पाकिस्तान उस पर रियायत नहीं बरतेगा। पाकिस्तान के अंदर हो, पाकिस्तान के बाहर हो, हम इनका पीछा करेंगे और इनको वहां पर जाकर मारेंगे। और उसका सिलसिला अफवाज पाकिस्तान की तरफ से, पाकिस्तान की शाहीनों की तरफ से शुरू कर दिया गया है। लेकिन नाज़रीन, कितनी ही शर्मनाक बात है कि भारतीय जो चीफ हैं अनिल चौहान, भारतीय जनरल, उनकी तरफ से बॉलीवुड की मूवीज़ के डायलॉग सुनाए जा रहे हैं। पाकिस्तान से लड़ने की तो जरूरत नहीं है और इस खित्ते में वो नाक भी कटवा चुके हैं, कंधा इस्तेमाल कर रहे हैं तालिबान का, नफरत का और प्रोपेगेंडे का इस्तेमाल कर रहे हैं गोदी मीडिया से। और क्या कहना था अनिल चौहान का, जरा उन्हीं की जुबानी सुनिए। मैंने बहुत पहले एक हिंदी फिल्म थी जिसका नाम था आंखें, उसमें एक जो फिल्म शुरू होती है उसमें जो एक कहावत टाइप की सी थी वो पढ़ करके सुनाना चाहता हूँ। उस मुल्क की सरहद को कोई छू नहीं सकता, उस मुल्क की सरहद को कोई छू नहीं सकता, जिस मुल्क की सरहद की निगहबान हो आंखें। हर तरफ के जज्बे की ऐलान है आंखें, शबनम कभी शोला कभी तूफान है ये आंखें। ये आंखें क्या है? ये आंखें मेरे विचार से सीमावर्ती इलाकों में रहने वाले हमारे लोग हैं और उसमें विशेषकर से जो है पूर्व सैनिक हैं। वो अगर चौकन्ने रहेंगे और अपने साथ में रहने वालों को चौकन्ना रहने की अगर नसीहत देंगे तो हमारे जो बॉर्डर्स हैं उनको बेसिक सिक्योरिटी मिलेगी। तो नाज़रीन, ये जो गीदड़ भक्कियां देने वाली फौज है, ये सिर्फ बॉलीवुड के मैदान में ही जीत सकती है। अमली तौर पे सिर्फ इनका यही किरदार है कि ये बड़के मारें, झूठ बोलें और बॉलीवुड के डायलॉग सुनाएं, क्योंकि जंग के मैदान में पाकिस्तान का मुकाबला करने की बिल्कुल भी सलाहियत नहीं रखते। अच्छा नाज़रीन, आपको हमने खबर दी थी कि इंतहाई शर्मनाक इकदाम अफगानिस्तान क्रिकेट बोर्ड का, जिसमें अब ये फैसला किया गया है कि तमाम तरह के बायलैटरल सीरीज जो है वो पाकिस्तान के साथ वो नहीं खेली जाएंगी। मामला यहां पर रुकता नहीं है और हैंडशेक भी ना करने का फैसला किया है अफगान क्रिकेट बोर्ड ने पाकिस्तान के खिलाड़ियों के साथ। यानी कि जिस थाली में इन्होंने खाया अब आज उसमें छेद कर रहे हैं। और अगर आपने डेफिनेशन देखनी हो नमक हराम की तो आप इन लोगों को देख सकते हैं, जिन्होंने क्रिकेट खेलना सिखाई, जिन्होंने पूरी दुनिया में इनको तस्लीम करने की बात की, इनको हक देने की बात की, इन यहाँ पे अमन लाने के लिए अपने अमन को दाव पर लगाया। आज ये उन्हीं के साथ गद्दारी कर रहे हैं और किसके हाथों में खेल रहे हैं, किसकी गोद में बैठे हुए हैं, वो सारी दुनिया इस वक्त देख रही है। अच्छा नाज़रीन, आगे बढ़ते हैं। और आपको याद होगा 2 फौजी मिसिंग थे, भारतीय फौजी मकबूजा कश्मीर में। अभी खबर आई है कि वो उनकी डेड बॉडीज मिली हैं। खबर क्या है? 2 रोज कबल भारतीय फौज की जानिब से कहा गया था कि किश्तवाड़ रेंज में भारतीय फौज की एक टीम को शदीद बर्फानी तूफान का सामना करना पड़ा, जिसके बाद से 2 फौजियों से राब्ता मुनक़ता हो गया और उन्हें तलाश करने की कोशिशें की जा रही थी। ताहम आज भारतीय फौज ने दोनों फौजियों की हलाकत का ऐलान करते हुए कहा है कि दोनों फौजियों ने किश्तवाड़ रेंज में शदीद मौसमी हालात के दौरान एक ऑपरेशन करते हुए अपनी जानें गंवा दी हैं। कश्मीर मीडिया सर्विस का रिपोर्ट कर रहा है, वो कह रहे हैं लापता फौजियों में से एक की लाश गुज़श्ता रोज जबकि दूसरे की आज बरामद हुई है। और साथ में दोनों एहलकार भारतीय फौजियों पर होने वाले एक हमले के बाद लापता हुए और उन्हें मुबैना तौर पर हमलावरों ने
حراست میں لیا تھا. تو جب یہ آپ ظلم کا بازار گرم کریں گے تو پھر آپ کے فوجیوں کے ساتھ بھی یہی سلوک کیا جائے گا, اور یہ 2 فوجی ان کے مارے گئے ہیں کشمیر میں, یہ کنفرمیشن اب آ چکی ہے. اگلی خبر کی طرف بڑھتے ناظرین, شمالی کوریا کی فوجی پریڈ ہوئی ہے. 80ویں تقریبات تھیں یہ فوجی کی, اور ملٹری تقریبات کے اندر جدید ترین میزائل ہواسونگ 20 کی نمائش کی گئی ہے, اور اس میں ساتھ میں انہوں نے دھمکی بھی لگا دی ہے کہ پورے امریکہ کو یہ کور کرتا ہے, اس کی رینج اتنی طویل ہے. تفصیلات آپ کے ساتھ شیئر کر دیتے ہیں. شمالی کوریا کے رہنما ہیں کم جونگ اون کی, جن کی سربراہی میں جمعے کی شب ایک شاندار فوجی پریڈ کا انعقاد کیا گیا, جس میں فوجی پریڈ حکمران جماعت ورکرز پارٹی آف کوریا کے قیام کی 80ویں سالگرہ کے موقع پر یہ منعقد کی گئی تھی. اور اس میں ناظرین چینی وزیر اعظم لی کیانگ, روس کے سابق صدر دمیتری میدویدیف کی قیادت میں روسی وفد, اور ویتنام کی کمیونسٹ پارٹی کے سربراہ تولام سمیت کئی غیر ملکی مہمانوں نے بھی شرکت کی ہے. پریڈ میں شمالی کوریا کے جدید ترین بین البراعظمی بیلسٹک میزائل ہوسوانگ 20 کو نمائش کے لیے پیش کیا گیا. یہ میزائل بیک وقت ناظرین 20 روایتی یا نیوکلیئر وار ہیڈز لے جانے کی صلاحیت رکھتا ہے, جبکہ اس کی رینج جو ہے وہ 15,000 کلومیٹر بتائی جا رہی ہے, اور وہ یہ 15 سے 20,000 رینج کی وجہ سے ہی وہ یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ یہ پورے امریکہ کو ہٹ کر سکتا ہے جہاں وہ چاہتے ہیں. رائٹرز نے شمالی کوریا کی سرکاری خبر رساں ایجنسی کا حوالہ دیتے ہوئے کہا ہے کہ اس میزائل کو ملک کا سب سے طاقتور جوہری دفاعی نظام قرار دیا جا رہا ہے, اور نئے میزائل کا انجن سالڈ فیول سے چلتا ہے, اور یہ 1960 کلو نیوٹن تھرسٹ کا حامل ہے, جس کا مطلب ہے کہ اس میزائل کو ہنگامی صورتحال میں فوری لانچ کیا جا سکتا ہے. میزائل کی نقل و حرکت کے لیے 11 ایکسل والے ٹرانسپورٹر لانچر کا سہارا بھی لیا جاتا ہے. تو یہ بہت ہی تباکن ہتھیار ہے جس کا عملی مظاہرہ کیا گیا چین کے بعد. ہم دیکھ رہے ہیں کہ شمالی کوریا کی طرف سے بھی اپنے بھرپور جوہری اور عسکری صلاحیتوں کا مظاہرہ کیا جا رہا ہے. اچھا ناظرین, خبر یہ ہے کہ اب امریکہ اور چائنا کے درمیان اس وقت جو کشیدگی ہے ٹیرف کو لے کر وہ بہت شدت اختیار کرتی جا رہی ہے. خبر یہ ہے کہ امریکی صدر ٹرمپ نے چین پر اضافی درآمدی ٹیکس لگانے کا اعلان کر دیا ہے. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ٹروتھ سوشل پر چین پر 100% نیا ٹیرف عائد کرنے کا اعلان کر دیا ہے. تو ٹرمپ کا کہنا ہے کہ امریکہ سے نومبر سے چینی درآمدات پر اضافی 100% ٹیرف عائد کیا جائے گا. امریکی مصنوعات کے تحفظ کے لیے سخت تجارتی اقدامات کیے جائیں گے. چینی مصنوعات پر پہلے ہی امریکہ کی جانب سے 30% ٹیرف عائد کیا جا چکا ہے, تو 100% مزید ٹیرف 130% کے بعد امریکہ کیا حاصل کرنا چاہ رہا ہے, کیونکہ اس سے امریکی مصنوعات بھی مہنگی ہوں گی. تو امریکہ کے اندر ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ انفلیشن بڑھنے جا رہا ہے, اور وہاں پہ جو روزگار کے مواقع ہیں اس میں یقینی طور پہ ایک بحرانی کیفیت پیدا ہو سکتی ہے آنے والے دنوں میں. جبکہ امریکی صدر کی جانب سے نئے درآمدی ٹیکس کے اعلان کے بعد عالمی اسٹاک مارکیٹس گر گئی ہیں. اور ناظرین, اس سے پہلے ہم نے دیکھا تھا کہ ٹروتھ سوشل کے اوپر ٹرمپ نے ایک اور بھی بیان دیا تھا, جس میں انہوں نے چین کو کہا تھا کہ دنیا بھر کے ممالک کو نایاب معدنیات کی برآمدی پابندی سے متعلق خط بھیجے ہیں ان کی طرف سے, اور یہ نایاب معدنیات اسمارٹ فونز, برقی گاڑیوں, فوجی آلات اور قابل تجدید توانائی کی ٹیکنالوجی میں استعمال ہوتی ہیں, اور ان کی پیداوار اور پروسیسنگ میں چین عالمی سطح پر سب سے آگے ہے. ساتھ انہوں نے کہا تھا کہ چین کو دنیا کو یرغمال بنانے کی اجازت نہیں دی جا سکتی. چین کا یہ رویہ انتہائی دشمنانہ ہے. تو یہ جو اقدامات ہیں, اب ایک فرسٹریشن دکھائی دے رہی ہے. ایک تو انہیں امن کا نوبیل انعام نہیں مل پایا, اور برازیل کی جو اپوزیشن رہنما تھی ماریا, ان کو یہ انعام مل گیا ہے, جس کی بعد ان کا بھی بیان آیا. انہوں نے کہا کہ یہ میں بیان جو اپنا امن کا نوبیل انعام ہے یہ ڈونلڈ ٹرمپ کے نام کرتی ہوں. تو بہرحال ڈونلڈ ٹرمپ اس وقت ایک فرسٹریشن کا شکار دکھائی دیتے ہیں. غزہ کی جنگ وہ رکوا نہیں پائے, اور غزہ کے اندر کیا ہو رہا ہے وہ بہت ہی تشویشناک ہے اور شرمناک بھی ہے, کیونکہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ مسلسل وائلیشنز چل رہی ہیں سیز فائر جو معاہدہ ہے اس کی, اور عمل درآمد کے اوپر بھی شکوک و شبہات پیدا ہو چکے ہیں. خبر کیا ہے وہ سن لیجئے, کیونکہ اب یہ کہا جا رہا ہے کہ امریکی صدر کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ وہ گارنٹی نہیں دے سکتے کہ اسرائیل یا نیتنیاہو اب دوبارہ غزہ پر حملہ نہیں کریں گے. غزہ میں جنگ بندی ہوتے ہی اسرائیل کا ایک اور ملک پر بھی حملہ ہوا ہے. ناظرین, یہ ملک کون سا ہے یہ بھی آپ کو بتاتے ہیں. غیر ملکی خبر رساں ادارے کے مطابق گزشتہ دوپہر فلسطینی تنظیم اور اسرائیل کے درمیان جنگ بندی شروع ہونے کی کچھ ہی دیر کے بعد اسرائیل نے لبنان پر فضائی حملہ کر دیا ہے, اور میڈیا رپورٹس کے مطابق اسرائیلی فوج کی جانب سے بمباری جنوبی لبنان میں کی گئی, جس میں مبینہ طور پر حزب اللہ کے انفراسٹرکچر کو نشانہ بنانے کا دعویٰ سامنے آیا. فضائی حملے میں ابتدائی طور پر ایک شہادت اور 7 افراد کے زخمی ہونے کی اطلاعات ہیں. ساتھ ہی دوسری جانب غزہ جنگ بندی معاہدہ نافذ ہونے کے بعد اسرائیل نے اپنے فوجیوں کو طے شدہ لائن سے پیچھے ہٹانا شروع کر دیا ہے, جبکہ غزہ کے لوگوں کو اپنے علاقے کی جانب واپسی بھی شروع ہو چکی ہے. ساتھ ہی کچھ جو شکیں سامنے آ رہی ہیں, طریقہ کار کیا ہوگا پہلے مرحلے میں. معاہدے کے مطابق اسرائیلی فوج 24 گھنٹے کے اندر غزہ کے شہری علاقوں سے پیچھے ہٹ کر طے شدہ لائنز پر واپس چلی جائے گی, تاکہ عام شہریوں سے ٹکراؤ کم سے کم ہو, اور فوجی انخلا کے 72 گھنٹوں کے اندر اندر غزہ میں موجود تمام 48 یرغمالیوں کو اسرائیلی سیکورٹی فورسز کے حوالے کیا جائے گا. ان 48 میں سے 20 یرغمالیوں کے زندہ ہونے کی تصدیق ہو چکی ہے, جبکہ لاشوں کی تلاش کے لیے بین الاقوامی مدد حاصل کی جائے گی. اس کے ساتھ ساتھ اسرائیل کی جانب سے 250 فلسطینی قیدیوں, 1700 بالغ اور 22 کم عمر افراد کو رہا کیا جائے گا,
جنہیں غزہ سے گرفتار کیا گیا تھا، جبکہ 360 فلسطینی جنگجوؤں کی لاشیں بھی واپس کی جائیں گی۔ انسانی امداد کو یقینی بنایا جائے گا۔ 600 ٹرک غزہ میں داخل ہوں گے، جن میں خوراک، طبی سامان، خیمے، ایندھن، گیس اور دیگر ضروری اشیاء شامل ہیں۔ غزہ سے نقل مکانی اور واپسی کا جو عمل ہے اس کے لیے غزہ کی رہائشوں کو مصر کے رفح بارڈر کے ذریعے غزہ سے باہر جانے کی اجازت دی جائے گی، تاکہ یہ اجازت اسرائیلی منظوری سے مشروط ہوگی اور یورپی یونین کے مبصرین کی نگرانی میں بھی اسے یقینی بنایا جائے گا۔ ساتھ ہی غزہ پر غیر ملکی سرپرستی کے امکان کو مسترد کرتے ہیں فلسطینی تنظیموں کا یہ اعلان سامنے آیا ہے۔ فلسطین کی 3 بڑی مزاحمتی تنظیمیں ہیں ناظرین، انہوں نے مشترکہ بیان جاری کرتے ہوئے غزہ پر غیر ملکی سرپرستی کے بھی امکان کو یکسر مسترد کیا اور غزہ کی پٹی پر طرز حکمرانی اور ادارہ جاتی کام کی پابندیوں کا جو بنیادوں کا تعین ہے، اس کو فلسطینیوں کے اندرونی معاملہ ان کی طرف سے قرار دیا گیا ہے۔ تو یہ معاملہ جب تک طے نہیں ہوتے، جب تک اس پر عمل درآمد کو یقینی نہیں بنایا جاتا، تب تک آپ نیتن یاہو سے کسی خیر کی توقع نہیں کر سکتے۔ ساتھ میں ڈونلڈ ٹرمپ ایک بار پھر سے اپنا دامن چھڑا رہے ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں کہ اس بات کی وہ گارنٹی نہیں دے سکتے کہ اسرائیل کی طرف سے غزہ پر مزید کوئی حملہ یا بمبارڈمنٹ نہیں کی جائے گی، جو کہ تشویش کی بات ہے۔ آنے والے دنوں کی پیش رفت سے آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔